औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम ख़वातीन व हज़रात, मैं हूं आपका होम्योपैथिक डॉक्टर रिजवान साकिब और आपसे मुखातब हूं शमा होम्यो क्लिनिक लाहौर पाकिस्तान से। आइए आज बात करते हैं हाइपरहाइड्रोसिस के बारे में कि हाइपरहाइड्रोसिस क्या चीज़ है। आपने ये नाम यकीनी तौर पर सुना होगा या कम से कम ये तो ज़रूर सुना होगा कि एक्सेसिव स्वेटिंग या अबनॉर्मल एक्सेसिव स्वेटिंग, जिसको हम कहते हैं पसीने की बहुत ज़्यादा बहुतात या पसीने का बहुत ज़्यादा आना, ये अक्सर लोगों में ये मर्ज़ पाया जाता है। बाज़ आपने देखा होगा कि हाथों पे बहुत ज़्यादा पसीना होता है, उनसे हाथों से कुछ चीज़ पकड़ कर लिखना मुश्किल होता है, किसी से सलाम लेते हुए, शेक हैंड करते हुए वो हेजिटेट कर रहे होते हैं, और कंप्यूटर पे कोई काम कर रहे हैं, लैपटॉप पे बैठे हुए हैं तो उनके लिए मुश्किल होता है। और इसी तरह से बाज़ चीज़ें जो है हैंडलिंग में उनको प्रॉब्लम होती है। तो इसके साथ साथ यह है कि बाज़ लोगों को पाँव पे बहुत ज़्यादा पसीना आता है, बाज़ में आर्म पैट में बहुत ज़्यादा पसीना आता है। तो हमारे जिस्म के अंदर बेतहाशा जो ग्लैंड्स हैं जो स्वेटिंग करते हैं, स्वेटिंग के ग्लैंड्स हैं, तो पसीने को जो है वो खारिज करते हैं। तो हमारी ये नेचुरली हमारी बॉडी से पसीने का खारिज होना बहुत ज़रूरी है। अगर पसीना खारिज नहीं होगा तो हमारे बॉडी की हीट जो है वो हमें हर वक्त ऐसे लगेगा कि जैसे हमें बुखार हुआ है। आपने देखा होगा कभी कि जब हमें शदीद बुखार होता है तो उसके बाद पसीना आकर वो बुखार उतर जाता है और हमें ठंडक का एहसास होता है। ये क्या है? ये है कि हमारी बॉडी के अंदर जो हीट होती है उसको हमारी बॉडी पसीने के ज़रिए से बाहर निकालती है, और जब फिर पसीना एवेपोरेट होता है, खुश्क होता है, तो उस वक्त हमें एक ठंडक का एहसास होता है। लेकिन यही पसीना अगर बहुत ज़्यादा आए, तो गर्मियों में तो ज़ाहिर है पसीने ने आना ही है। तो जब आप धूप में जाते हैं तो एक नॉर्मल इंसान को पसीना आता है, जब वो कोई मेहनत का काम करता है तो उसको बहुत ज़्यादा पसीना आता है। तो ये तो एक नॉर्मल कैफियत है। तो जब बॉडी हीट अप होती है अंदर से, दौड़ने से, कोई काम करने से, तो उस वक्त पसीना आता है। बाज़ औक़ात ये भी होता है कि कोई अंदर की कोई बीमारी है तो उसकी वजह से भी बॉडी के अंदर एक हिजान पैदा हो जाता है, एक कशमकश पैदा हो जाती है, या एक हीट पैदा हो जाती है, तो उसकी वजह से भी पसीना आ सकता है। जैसे बाज़ लोगों को कोई स्ट्रेस हो जाता है, एंजाइटी हो जाती है, किसी चीज़ का खौफ होता है, तो कहते हैं कि खौफ से उसके माथे पर पसीना आ गया। तो बाज़ औक़ात पूरा का पूरा वो बंदा जो है वो पसीने से शराबूर हो जाता है खौफ की वजह से। जैसे खौफ से टांगें कांपती हैं और इसी तरह से पसीना भी आ सकता है। तो ये एक कैफियत है। इसके अलावा बाज़ दफ़ा बाज़ लोगों को कोई हार्ट की कोई प्रॉब्लम की वजह से भी पसीने आ सकते हैं। कहते हैं कि जी उसको त्रेलियाँ आ रही हैं, ठंडे पसीने आ रहे हैं, तो ये भी हार्ट की प्रॉब्लम की वजह से भी ये प्रॉब्लम हो सकता है। बाज़ औक़ात किसी बुखार की वजह से, जैसे मलेरिया बुखार में ये होता है कि पहले शिवरिंग होती है, फिर पसीना आता है, और पसीना आने के बाद फिर ठंडक का एहसास होता है। जितना ज़्यादा पसीना आता है उतनी ही ज़्यादा ठंडक का एहसास होता है। तो ये सारी चीज़ें जो है, एक्सेसिव स्वेटिंग जो है, ये बाज़ कैफियतों में तो नॉर्मल हालत में समझा जाता है इसको। लेकिन एक बंदा बैठा हुआ है तो उसकी चीख से जो है वो पसीना गिर रहा है, या उसके सर पे बहुत ज़्यादा पसीना आया हुआ है। और ठीक है कि बाज़ लोग जो हैं वो अल्कोहल का इस्तेमाल करते हैं या कोई स्पाइसी खानों का इस्तेमाल करते हैं, तो उसकी वजह से उनको उस वक्त जब वो इस चीज़ को इस्तेमाल कर रहे होते हैं तो वो पसीना इस तरह से आ जाता है कि उनके गालों पर पसीना आया हुआ है, सर पर पसीना आया हुआ है। या कोई कैफ़ीन का, अल्कोहल का इस्तेमाल करते हैं, तो तेज़ चाय का इस्तेमाल करते हैं, तो इस तरह की कैफियत में पसीना ज़्यादा आ सकता है। लेकिन एक बंदा बैठा हुआ है और पसीने से शराबूर है, तो पास वाले लोग सारे देखकर हैरान हो रहे होते हैं कि पता नहीं इसको क्या मसला है, कितना ज़्यादा पसीना क्यों आया हुआ है। तो असल में वो हमारे ग्लैंड्स जो है वो अब नॉर्मली काम कर रहे होते हैं और मामूल के मुताबिक नहीं कर रहे होते हैं, इसकी वजह से इतना ज़्यादा पसीना आता है। तो पसीना जो है वो याद रखें कि बेबू होता है, उसमें स्मेल नहीं होती है, लेकिन
جن کو پسینہ بہت زیادہ آتا ہے ان کے پاس سے بہت زیادہ اسمیل بھی آتی ہے. اس کی کیا وجہ ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ ہماری باڈی کے اوپر جو بیکٹیریاز ہوتے ہیں وہ جب ان کو ویٹ ماحول مل جاتا ہے تو اس ویٹ ماحول میں نمی میں وہ گرو کرنا شروع کر دیتے ہیں. اب جب بیکٹیریا جو ہے وہ گرو کرتا ہے تو ظاہر ہے کہ اس کے جو فاضل مادے ہوتے ہیں جو وہ اس کے اخراج کرتا ہے اپنے جسم سے فاضل مادوں کو، تو اس میں اسمیل ہوتی ہے. تو وہ اسمیل جو ہے وہ عام طور پر ہم سمجھتے ہیں کہ پسینے کی اسمیل ہے، لیکن اگر جس کو زیادہ پسینہ آتا ہے کہ وہ باقاعدہ روزانہ بار بار نہائے، اور اس کے علاوہ یہ ہے کہ وہ پھٹکڑی ملا ہوا پانی جو ہے اس سے نہائے، یا پھٹکڑی کو وہ مختلف اپنی ایسی جگہوں پر مثلا آرم پیٹ میں زیادہ پسینہ آتا ہے وہاں پہ ملے، گروئنگ ایریا میں آتا ہے وہاں پہ اس کو پھٹکڑی کو ملتا ہے، اور اس کے علاوہ وہ ہوادار موسم میں رہتا ہے اور کپڑے ایسے پہنتا ہے کہ جس کے اندر سے ہوا کا گزر ہو سکے، اور گرمیوں والے کپڑے پہنے یعنی سردیوں والے نہ پہنے کہ یعنی اونی کپڑے نہ پہنے، تو اس سے بھی یہ اس کو کنٹرول کیا جا سکتا ہے. اور ٹیلکم پاؤڈر بھی استعمال کیا جا سکتا ہے، لیکن یاد رکھیں کہ نہانے کے بعد جب تک پوری طرح سے جسم خشک نہ ہو اس وقت تک ٹیلکم پاؤڈر کو استعمال نہ کریں. اور ٹیلکم پاؤڈر کو آپ اپنے آرم پیٹ میں اور گروئنگ ایریا میں اور اپنے پاؤں پہ جہاں جہاں آپ کو زیادہ پسینہ آتا ہے وہاں آپ لگا سکتے ہیں. تو اس طریقے سے آپ پسینے سے کچھ حد تک نپٹ سکتے ہیں. لیکن اگر یہ چیز آؤٹ آف کنٹرول ہوتی جا رہی ہے کہ آپ کو پتہ ہی نہیں چلتا ہے کہ اتنا زیادہ پسینہ آتا ہے، تو پھر اس کے لیے آپ اپنے معالج کو ملیں. پہلے تو وہ اس کے بارے میں یہ دیکھے گا کہ اس کی کاز کیا ہے. بعض اوقات بعض لوگوں کی صرف ہتھیلیوں پر پسینہ آتا ہے اور بہت زیادہ آتا ہے، بعض لوگوں کے سر پر پسینہ آتا ہے ماتھے پہ اور بہت زیادہ آتا ہے، باقی جسم پر نہیں آتا ہے. بعض لوگوں کے بالکل اوپر ہیڈ پہ پسینہ آتا ہے، اور بعض لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ جن پہ پاؤں میں اتنا زیادہ پسینہ آتا ہے کہ وہ بند جوتا پہن ہی نہیں سکتے ہیں. تو اس طرح کے مسائل ہوتے ہیں. اور بعض لوگوں کی پوری باڈی پر بے تحاشا پسینہ آتا ہے، اور باقی لوگ جو ہے وہ بالکل نارمل بیٹھے ہوئے ہیں، پنکھا چل رہا ہے اور بلکہ اے سی میں بیٹھے ہوئے ہیں باقی لوگ، اور ایک بندہ جو ہے 8 بندوں میں یا 10 بندوں میں پسینے سے شرابور بیٹھا ہے اور اس کی کوئی بظاہر تکلیف بھی نہیں ہو رہی ہے، لیکن باقی لوگ بڑے حیران ہو رہے ہیں کہ اس کو کیا ہو گیا، اتنا زیادہ پسینہ آ رہا ہے. تو اس طرح کی کیفیت ہو تو آپ اپنے ہومیوپیتھک معالج سے ملیں. ہومیوپیتھی میں پسینے کو کنٹرول کرنے والی بہت اچھی میڈیسن ہیں، اور ان کے ذریعے سے ہم پسینے کو کنٹرول کر سکتے ہیں. جیسے اگر کچھ ایسے غدود جو پسینے کے غدود خراب ہو گئے ہیں، یا باڈی کے اندر کوئی اس طرح کا کوئی ٹاکسک جو انگریڈینٹس جو ہیں وہ بلڈ میں شامل ہو گئے ہیں، تو ان کی وجہ سے اگر پسینہ آ رہا ہے تو اس میں ہمارے ایکینیشیا بہت اچھی میڈیسن ہے، بیلاڈونا بہت اچھی میڈیسن ہے، اور کیمفر بڑی اچھی میڈیسن ہے پسینے کو روکنے کے لیے. اور بھی بہت ساری میڈیسن ہیں جو پسینے کو روکنے کے لیے استعمال کی جا سکتی ہیں، لیکن ان کی کون سی پوٹینسی استعمال کی جائے اور کس وقت استعمال کی جائے اس کا فیصلہ تو ظاہر ہے کہ کوئی اچھا ہومیوپیتھ ڈاکٹر ہی کر سکتا ہے. آپ کو ضرورت بیلاڈونا کی ہو اور آپ ایکونائٹ کھا رہے ہوں، اور دونوں دوائیاں ہی ہیں جو پسینے کے لیے استعمال ہوتی ہیں، لیکن ظاہر ہے کہ ڈاکٹر ہی یہ ڈائگنوز کرے گا کہ بیلاڈونا جو ہے وہ بخار جب اندر ہوتا ہے تو پسینہ آتا ہے تو اس وقت استعمال ہوگی، اور ایکونائٹ جب آپ خوف زدہ ہو جاتے ہیں تو پسینہ آتا ہے تو اس وقت استعمال ہوگی. اور اسی طرح سے اگر کریٹیگس استعمال کر رہا ہے ڈاکٹر تو اس کا مطلب ہے کہ آپ کو کوئی انجائنا کا مسئلہ ہے تو اس لیے استعمال کر رہا ہے. ارجونا استعمال کر رہا ہے تو اس کا کوئی اور پرپز ہوگا، کوئی اور سمٹمز ہوں گے. کلکیریا کارب استعمال کی جا رہی ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہو سکتا ہے کہ آپ کے باڈی کے کسی ایک حصے پر زیادہ پسینہ آ رہا ہے، یا آپ بہت زیادہ موٹے ہیں تو پسینہ آ رہا ہے تو اس لیے کے لیے وہ استعمال ہو رہی ہے. اسی طرح سے ایلیم سٹائوا ہے تو ہو سکتا ہے کہ آپ کے کولیسٹرول لیول بہت بڑا ہوا ہے جس کی وجہ سے پسینہ آ رہا ہے. تو یہ بہرحال ڈاکٹر نے فیصلہ کرنا ہے کہ آپ کو کون سی میڈیسن دینی ہے اور آپ کا اوور سویٹنگ کو کس طریقے سے کنٹرول کرنا ہے. اور ہومیوپیتھی کے ذریعے سے اوور سویٹنگ کو کنٹرول کیا جا سکتا ہے، نارمل پر لایا جا سکتا ہے. شرط یہ ہے کہ آپ کسی اچھے ہومیوپیتھک معالج سے اس بارے میں مشورہ کریں اور اس کا باقاعدہ علاج کروائیں، اور انشاءاللہ آپ ایسے ہی محسوس کریں گے جیسے آپ شمالی ٹھنڈے علاقہ میں بیٹھے ہوئے ہیں گرمی کے موسم میں اور آپ کو بالکل پسینہ نہیں آ رہا ہے.
باقی لوگ جو ہیں ان کو پسینہ بھی آ رہا ہوگا اور ان کے پسینے میں سے اسمیل بھی آ رہی ہوگی، اور آپ جو آج سے 2 سال یا 3 سال پہلے پسینے میں شرابور ہو جاتے تھے، آپ بالکل نارمل حالت میں بیٹھے ہوں گے۔ یہ الحمدللہ ہومیوپیتھی کے ذریعے سے یہ کام کیا جا سکتا ہے۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ، السلام علیکم۔